السلام علیکم. السلام علیکم آپ سب دوستوں کے لیے، سوشل میڈیا والوں کے لیے اور میاں صاحب آپ کے لیے ایک تحفہ ہے ہمارے پاس. یہ جو ہلکا ہلکا سرور ہے سب قطریوں کا قصور ہے، تجھے جن کے خط نے بچا لیا تیرا پاناما بھی چھپا لیا. یہ جو ہلکا ہلکا سرور ہے سب قطریوں کا قصور ہے، تجھے جن کے خط نے بچا لیا تیرا پاناما بھی چھپا لیا. میاں صاحب نے، اصحاب نے، پوری آل نے، اولاد نے ہمیں ایک بھکاری بنا دیا، ہمیں ایک بھکاری بنا دیا، ہمیں بھوکا لنگا بنا دیا، ہمیں بھوکا لنگا بنا دیا. آج کیا ہے ارشاد، نہ انگلش آتی ہے مجھے نہ خطاب آتا ہے، نہ انگلش آتی ہے مجھے نہ خطاب آتا ہے، پرچی کاٹ لیتا ہوں جب سامنے تو آتا ہے. یہ تیرے بچوں کا ہے معجزہ، یہ تیرے بچوں کا ہے معجزہ، جہاں موٹا ہاتھ لگا دیا وہاں کارخانہ بنا دیا، وہاں کارخانہ بنا دیا، 800 کروڑ کا گھر بنا دیا، 800 کروڑ کا گھر بنا دیا. میاں صاحب نے ہمیں کھا لیا، میاں صاحب نے ہمیں کھا لیا.